बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफ राय के साथ मैं इफ्तिखार कादमी। वो आया, उसने देखा और फतह कर लिया। तो चीफ जस्टिस काजी फाइसा ने पहले रोज ही बड़े बड़े बुर्ज उल्टा दिए और वो आते ही छा गए, और पहले रोज ही वो छा गए हैं। और सुप्रीम कोर्ट की समाअत तमाम टेलीविजन चैनलों पर बराह रास्त दिखाई जा रही है, और 25 करोड़ आवाम जिन्होंने पहली बार सुप्रीम कोर्ट को अंदर से देखा होगा, सुप्रीम कोर्ट के जजेस देखे होंगे, और पहली बार ये देखा होगा कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस बात कैसे करते हैं। फुल कोर्ट जो बेंच बनाया गया है वो पाकिस्तान के किस मुकदमे का फैसला कर और सुन रहा है। तो वो जो कहते थे ना पाकिस्तान में तब्दीली लेकर आएंगे, उनके लिए गुजारिश ये है कि पाकिस्तान में तब्दीली आ चुकी है, और तब्दीली आई है कि पाकिस्तान में दो बड़े घर जिनके हवाले से बहुत ज्यादा कंसर्न थे वो बिलाखर सीधे होते दिखाई दे रहे हैं। पहला, फौज जिसने सियासत में मुदाखलत न करने का इरादा जाहिर किया, लेकिन खान साहब की हठधर्मी की वजह से वो सियासत में बदस्तूर मौजूद है। लेकिन आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के आने के बाद इस बात का इम्कान रोशन हो गया है कि फौज अपने दायरा इख्तियार में रहते हुए काम करने के लिए ना सिर्फ तैयार है, बल्कि वो इस मुल्क का बहुत दर्द रखती है। तो फौज के सरबराह जनरल आसिम मुनीर और चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के आने के बाद इस बात की कवी उम्मीद है कि ये दोनों इदारे जो है वो दोबारा अपनी खोई हुई साख को बहाल कर लेंगे। अब तीसरा इदारा पार्लियामेंट है और सियासतदान है, और अगर तीसरा इदारा भी, इसके सरबराह भी कोई ऐसे ही आ जाते हैं जैसे ये दोनों साहबान है, तो फिर पाकिस्तान को तरक्की करने से या पाकिस्तान को दुरुस्त सिमत की तरफ सफर करने से कोई नहीं रोक सकता। तो ये मेरा एक छोटा सा थॉट है जो मैंने आपके साथ शेयर किया है कि मुझे यूँ लगता है कि पाकिस्तान इस वक्त दुरुस्त सिमत की तरफ चलना शुरू हो गया है। और जस्टिस काजी फाइसा की तो क्या बात करें, उनकी मैं क्या सभी तारीफ कर रहे हैं। तमाम टेलीविजन चैनल उनकी उस कार्रवाई को बराह रास्त दिखा रहे हैं, और पाकिस्तान की तारीख में पहली बार किसी अदालत की कार्रवाई बराह रास्त दिखाई जा रही है, और पूरा पाकिस्तान मबहूत है, यानी उसके सहर में मुब्तला है कि ये कार्रवाई क्या हो रही है, कैसे हो रही है। एक चीज तो समझ में आ गई कि मौजूदा चीफ जस्टिस जो है वो जातियात की बुनियाद पर जो है वो फैसले नहीं करेंगे, वो आइन और कानून को मद्देनजर रखकर फैसले करेंगे। वो शख्स जिसने यानी ये तारीख में हमने नहीं देखा कि चीफ जस्टिस बना हो और उसने सारी मराद छोड़ दी हो। वो अपनी जाती गाड़ी पर अपने घर से अदालत आए, गार्ड ऑफ ऑनर लेने से इनकार किया और कहा कि मुझे जस्टिस काजी फाइसा कहकर पुकारा जाए, और हम आने वालों के साथ मेहमानों का सलूक करेंगे और हम मेज़बान हैं। तो ये इतनी बड़ी तब्दीली ये किसी से हजम हो पाएगी, नहीं हजम हो पाएगी, ये बड़ा मुश्किल है। क्योंकि पाकिस्तान के अंदर जो ताकत के मंबे हैं उनके वो अपने इख्तियारात में कभी भी कमी बर्दाश्त नहीं करते, और ये पहली बार हो रहा है कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक ऐसा केस ज़ेर समाअत है जिसमें चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा अपने इख्तियारात में कमी को का मामला सुन रहे हैं, और उसमें वो आर्गू करते हुए दिखाई दे रहे हैं, और इस बात से इनकार कर रहे हैं कि वो नहीं चाहते कि सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात एक फर्द वाहद के हाथ में रहे। तो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट की समाअत हो रही है, और जिन जजों ने इसके ऊपर पहले 13 अप्रैल को स्टे ऑर्डर दिया था वो भी मौजूद है, बैठे हुए हैं। तो हम ख्याल बेंच भी मौजूद है, हम ख्याल जजेस भी मौजूद है, और वो जजेस भी मौजूद हैं जो कि पार्लियामान की बालादस्ती के कायल हैं, जो आइन की बालादस्ती के कायल हैं। तो ये तफरीक खुद हम ख्याल जजों ने वाज़ह कर दी है कि वो आइन और पार्लियामान की बजाय वो सुप्रीम कोर्ट या अपनी सुप्रीमेसी को ज्यादा मुकद्दस जानते हैं, और अपने इख्तियारात में एक इंच की कमी भी बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है। तो ये लड़ाई जो है वो वकला और आर्गूमेंट से ज्यादा जजों के दरमियान दिखाई देती है, और ये कौम को नजर आ गया कि जजों की जो तकसीम थी वो किस बुनियाद पे थी। चीफ जस्टिस काजी फाइसा ने एक काम तो अच्छा किया कि सबको साथ बिठा लिया। ये काम इससे पहले जस्टिस उमरता बंदयाल ने नहीं किया, उनसे पहले जो जज थे उन्होंने भी नहीं किया। तो ये कुछ 4 साल के बाद कोई फुल कोर्ट बनी है जिसमें तमाम जजेस साथ बैठे हैं, और हर जज के ख्यालात कौम को सुनवाए जा रहे हैं ताकि फैसला कौम कर ले। ये जो इतना बड़ा इबहाम, इतनी मिसट्रस्ट, और सुप्रीम कोर्ट को हमने दुनिया में 129वें नंबर पे ला खड़ा किया है, और उनके हवाले से जितनी बैशिंग होती है और जितना
डेफिसिट ऑफ ट्रस्ट कोर्ट के हवाले से पाकिस्तान के अवाम को है, वो पूरी दुनिया के सामने आश्कारा है। दुनिया कैसे कह दे कि पाकिस्तान के अंदर मेरिट के तहत फैसले होते रहे हैं, अगर पाकिस्तान की अवाम मुतमईन नहीं है। अगर पाकिस्तान की अवाम मुतमईन होते अदालतों से तो पाकिस्तान की अदलिया का ये नंबर ना होता। इसी बुनियाद पे आज चीफ जस्टिस काजी फैसल ने बहुत से रिमार्क्स भी दिए। उन्होंने कहा हमारे सामने 50,000 से ज्यादा केसेस हैं और हम यहाँ लंबे लंबे आर्गूमेंट्स करने बैठ जाते हैं और पॉइंट पे बात नहीं करते, और आइन की बजाय मेरे ख्यालात और मेरी राय कहकर जब आप बात करते हैं तो आइन और कानून कहाँ गया बात से। तो बराए करम आप ये जो बार बार बात करते हैं ना, मेरी राय मेरी मर्जी, मेरी नहीं है जब मैं चीफ जस्टिस हूं, तो बराए करम हम वकीलों को बहुत ही कदर करते हैं, मगर मेरा का लफ्ज ना इस्तेमाल कीजिए। अंग्रेजी में कहते हैं मी माई सेल्फ एंड आई आर द 3 मोस्ट यूजलेस वर्ड्स इन द इंग्लिश लैंग्वेज। इसका मैं उर्दू में तर्जुमा नहीं कर सकता हूं, शायद आप बेहतर कर सकेंगे। तो जो असल चीज है कोर्ट के अंदर किसी भी एक्ट को चैलेंज करने का, कि अगर कोई आइन के तहत या कानून कोई बनाया गया है तो उसको ये साबित करे कि वो आइन से मुतसादिम है, तो सुप्रीम कोर्ट सिर्फ उसी वक्त कानून को रद्द कर सकती है अगर वो आइन से मुतसादिम हो। सुप्रीम कोर्ट इस बुनियाद पे किसी कानून को रद्द नहीं कर सकती कि ये पार्लियामेंट ने बनाया है और ये सुप्रीम कोर्ट का इख्तियार था। तो जो वकला दलाइल दे रहे हैं, जिन्होंने पिटिशनें फाइल की हुई हैं सुप्रीम कोर्ट के प्रोसीजर एक्ट के खिलाफ, उसमें उनका मौक़िफ़ ये है कि ये पार्लियामेंट का राइट नहीं है कानून साजी करना, ये कानून साजी सुप्रीम कोर्ट को विदन सुप्रीम कोर्ट करनी चाहिए थी। तो इस पर चीफ जस्टिस काजी फैसल ने एक मौके पर यह कह दिया कि मेरी मर्जी में केस नहीं लगाता, आप क्या कर लोगे। तो इसके उनके इस रिमार्क्स पर अदालत में सन्नाटा छा गया। लेकिन वो मिसाल दे रहे थे कि अगर चीफ जस्टिस मैं हूं और मेरे पास ही सारे इख्तियारात हैं तो मेरी मर्जी, मैं केस लगाऊं ना लगाऊं, किसी को सुनूं ना सुनूं, तो ये इख्तियारात जो है, तो ये इख्तियारात जो है वो आमरीत के तहत यानी डिक्टेटर के इख्तियार हो सकते हैं। तो ये जो पार्लियामेंट ने एक्ट बनाया है उसके हवाले से एक मिसाल दे रहे थे। तो चीफ जस्टिस ने तारक रहीम की सारी पिटिशन उड़ा के रख दी और उनके बाद इम्तियाज 2 वकला ने दलाइल दिए। एक ख्वाजा तारक रहीम थे जो कि वो राफिया कैसी हो, वो जो बंदयाल साहब की सास के साथ टेलीफोन कॉन्वर्सेशन आप लोगों ने सुनी, जिसमें उन्होंने बताया कि किस तरह जो है वो चीफ जस्टिस के इख्तियारात सलब किए जा रहे हैं और ये तो मार्शल भी लगाने के लिए तैयार नहीं है। तो ये जो साबिक चीफ जस्टिस की मुबैना तौर पर सास की एक ऑडियो आई थी, वो ख्वाजा तारक रहीम की अहलिया राफिया तारक के साथ आई थी। तो ये जो दिल के फपोले राफिया तारक के साथ फोड़े जा रहे थे, तो उनके जो मियाँ ख्वाजा तारक रहीम वो अदालत को बताने की कोशिश कर रहे थे कि मेरा ख्याल ये है, मेरी राय ये है, मेरी मर्जी ये है। उनके पास दलाइल कोई नहीं था। पूरी कौम ने ये देख लिया कि जो भी इस एक्ट के खिलाफ दलाइल दे रहे हैं उनके पास कोई दलाइल नहीं है। अच्छा, बहुत से लोग इतराज कर रहे हैं, पीटीआई के लोग, देखो जी वकील को बोलने नहीं दे रहे, 15 जज बैठे ने ये बोल रहे हैं और वकील को बोलने नहीं दिए जा रहे, तो 1 वर्सेस 15 है। अच्छा, ये एक तो है मुश्किल बात कि एक तरफ 15 लोग हों और एक तरफ 1 लोग हो, यानी कल्ला इमरान खान और बाकी 13 जमातें एक तरफ हों। लेकिन वो जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस बैठे हुए हैं उनका तो काम यही है कि उन्होंने सवाल उठाने हैं। आप कोई दलाइल दे रहे होंगे, उनका कोई सवाल निकलेगा, वो कोर्ट कर देंगे, आपने नोट करना है, जवाब देना है, जो वकील का काम होता है। और वकील ने वो एक्ट ऑफ पार्लियामेंट पढ़ना है और उसके ऊपर बाकी कवानीन का हवाला देना कि ये आइन से मुतसादिम है। बात समझ रहे हैं? यानी जो कानून बनाया गया है वो आइन के हवाले से दुरुस्त नहीं है, तो इसका ताल्लुक भी आइन से होगा ना। यानी आइन में से हवाले निकाल के बताया जाएंगे कि आइन का आर्टिकल ये कहता है, आइन का आर्टिकल ये कहता है और ये कानून जो है ये उससे मुतसादिम है या उससे मेल नहीं खाता, तो इसलिए इस कानून को रिजेक्ट किया जाए। तो आसान सी बात है। लेकिन जब आप मेरी राय में ये काम सुप्रीम कोर्ट के अंदर होना चाहिए, मेरी राय में ये काम पार्लियामेंट को करना नहीं चाहिए, और मेरी राय में पार्लियामेंट तो सारे यानी पार्लियामेंट का रास्ता खुल जाएगा, आइंदा से कोई भी सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो है मुदाखलत करेगा, तो ये इस किस्म की आर्गूमेंट को मैं छोड़ता हूँ क्योंकि ये भी आर्गूमेंट चलने हैं। और ये नजर आ रहा है कि एक तरफ हम ख्याल जज बैठे हैं जो कि उस फैसले की मुखालफत कर रहे हैं, और दूसरी तरफ जो है वो जजेस बैठे हैं जो कि पार्लियामेंट को सुप्रीम मान रहे हैं और कह रहे हैं जी पार्लियामेंट ने अगर
چیف جسٹس کی بادشاہت ختم کر دی ہے. تو ویری گڈ, اس سے زیادہ اچھی بات کیا ہو سکتی ہے. تو یہ جو پٹیشن ہے یہ تو انہوں نے اڑا کے رکھ دی. تو جو جسٹس قاضی فائز صاحب نے ریمارکس دیے تھے, میری مرضی, میں کیس نہیں لگاتا, آپ کیا کر لو گے, اس کے اوپر جو عدالت میں سراٹا چاہیا, یہ اب ظاہر ہے ان کو مخالفین استعمال کریں گے اس کلپ کو, لیکن میں آپ کو سنواتا ہوں کہ ایکچولی انہوں نے کیا کہا. اچھا, میں آپ کو ایک مفروضہ پہ چھوڑ دیتا ہوں. آپ نے درخواست دی, بہت اہم کیس ہے, ارجنٹ کیس ہے, میں نہیں لگاتا ہوں, میری مرضی. صرف جواب دے دیجئے, میری مرضی. میں 10 سال اس کیس کو نہیں لگاؤں, میری مرضی. میں نے اس میں کچھ نہیں کہا. میں آپ سے سوال پوچھ رہا ہوں. جی, انہوں نے میری مرضی لے لی, شاید میں خوش نہیں ہوں اس بات سے, میری مرضی میں نہ لگاؤں کیس. ایک بہت اہم کیس ہے, اس میں انہوں نے لکھ دیا 14 دن میں آپ اس کا, بھئی صرف اس کو لگا دیں, کوئی فیصلہ تو نہ کریں. تو میں کہوں گا میری مرضی. میں جو یہ ٹیکس پیئر پیسے دے رہے ہیں اس عدالت کو, جو ہمارا بجٹ ہے, میری مرضی پہ چلے گا. اس پہ سوال کا جواب دیجئے. میں نہیں لگاتا ہوں. آپ کا یہ کیس فائل کیا, ٹھیک ہے, میں نہیں لگاتا اس کو. آپ کیا کر لو گے؟ کچھ بھی نہیں کر سکتے ہیں, آپ کے ہاتھ پیر کٹے ہوئے ہیں. انہوں نے ہم پہ بھی, میرے کولیگ نے ایک بات کی انٹرنل اور انسٹیٹیوشنل انڈیپینڈنس کی. میں 2 باتوں کا اضافہ بھی کرنا چاہتا ہوں, اور وہ ہے, اور وہ آئین سے پہلے بھی ہمارے پاس تھا, وہ ہمیں اوپر والے کو حساب دینا ہے, ٹھیک ہے, اکاؤنٹیبلٹی اینڈ ٹرانسپیرنسی. آپ ہمیں ٹوٹلی ان اکاؤنٹیبل بنانا چاہتے ہیں چیف جسٹس کو, میں تو بہت خوش ہوں گا, کیونکہ یہ قانون اگر سسٹین ہو جاتا ہے تو میرے پاور تو کم ہو گئے باقی چیزوں کو چھوڑ کر کے, ٹھیک ہے. اس قانون کو اڑا دیں, میں طاقتور بن جاتا ہوں. یہ بھی ہے, میں اکاؤنٹیبل ہوں. یہ بھی ایک سوال ہے. آپ کا آئین جو شروع ہوتا ہے وہ سپریم کورٹ کی انڈیپینڈنس سے نہیں شروع ہوتا ہے, وہ اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام سے شروع ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اور ہم سب, ایوری ون ٹو ایکسرسائز پاز ایز اے سیکرڈ ٹرسٹ. جہاں پہ 184(3) میں آپ اپیل کا رائٹ دے رہے ہیں تھرو دس آرڈینری لا, یہ ہو نہیں سکتا, بیکاز دس کین اونلی بی ڈن بائی اے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ. میں لفظ لکھا ہے اگریو پرسن, ٹھیک ہے. اب دیکھیے, اب ایک مفہوم تو یہ نکلتا ہے 184(3) کا, کہ آپ ایسے معاملوں میں نہ الجھائیں اپنے آپ کو جو انفرادی نوعیت کے ہوں. اگریڈ سر. ذرا اگریڈ, آپ سے اگری کریں یا نہ کریں, میں ذرا بات کر لوں. انفرادی نوعیت کی, اگر ہم انفرادی نوعیت کے کیسز فیصلہ کرنے لگیں تو وہ بیچارہ کہاں جائے گا. میں آپ کو مثال دے دیتا ہوں. ریکو ڈک کا کیس چلا, دونوں کیس فیصلہ ہو گئے تو میں اس پہ بات کر سکتا ہوں. ریکو ڈک کا آ گیا, ٹھیک ہے, سپریم کورٹ نے 184(3) میں ایگریمنٹ اڑا دیا. ملک کو, سپریم کورٹ کو نہیں, ملک کو $6.5 بلین کی ڈز لگی. تو یہ ان کا موقف تھا کہ یہ اختیارات کسی ایک شخص سے پاس نہیں ہونے چاہیے, ورنہ وہ اپنی مرضی کرے گا. اچھا, دوسرا یہ اس کیس کے اندر ججز جو ہے وہ ان کا جو انداز ہے, جو بڑے کہتے ہیں نا لاڈلے جج رہے, پچھلے چیف جسٹس عمر بندیال کے لیفٹ رائٹ بیٹھنے والے 2 جج, جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس منیب اختر, اب وہ دونوں ایک ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. اور دوسری طرف چیف جسٹس نے اپنے جو سینئر موسٹ جج ہیں سردار طارق مسعود, ان کو بٹھایا ہوا ہے. جسٹس منصور علی شاہ تھوڑے فاصلے پہ بیٹھے ہوئے ہیں, اطہر ملا اور ذرا فاصلے بیٹھے ہوئے ہیں. حالانکہ یہ اسکول آف تھاٹ ایک ہی ہے اور دوسرا اسکول آف تھاٹ ایک ہی ہے. وہ باقاعدہ آرگو کر رہے ہیں اور وہ یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ جو مسلسل سوال ہوئے نا, وہ کیس کو ڈیٹریکٹ کرنے کے لیے تھا, یعنی بحث, کوئی فائدہ نہیں ہے. تو سب سے زیادہ ایڈوکیسی خود جسٹس منیب اختر, جسٹس اعجاز الحسن, جسٹس عائشہ ملک نے کی. جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی تو بےچارے وہ کہتے ہیں نا, وہ ایسے بیٹھے تھے جیسے ان کے سر سے کوئی کبوتر اڑ نہ جائے, وہ ڈرے ہوئے بیٹھے ہیں. ان کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں کیس ہے, ان کے خلاف شکایت ہے, اور وہ کیس بھی کسی پہ لگ سکتا ہے, ان کی وہ نوکری بھی جا سکتی ہے, وہ جج کے عہدے سے فارغ بھی ہو سکتے ہیں. تو وہ تھوڑے گھبرائے ہوئے, وہ اب اس کو اتنا ایڈوکیٹ نہیں کر رہے, حالانکہ یہ بھی اس 8 رکنی بینچ کا حصہ تھے جنہوں نے اس کے اوپر سٹے آرڈر دیا تھا. تو وہ آرگومنٹ جو ہے وہ نظر آ رہا ہے کہ وہ اس کے خلاف ہے. وہ نہیں چاہتے کہ سپریم جوڈیشل کونسل, وہ نہیں چاہتے کہ یہ جو ایکٹ ہے, یہ جو سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ ہے, اس کو پارلیمنٹ کے ذریعے نافذ العمل کیا جائے. تو اس کو مخالفت ہو رہی ہے, باقی اس کی ایڈوکیسی کر رہے ہیں. تو آج قوم کو یہ پتا چل گیا ہوگا کہ یہ جو سپریم کورٹ ہے
یہ پارلیمنٹ کے کون سے اختیارات ہیں جن کو نہیں مانتی, اور کیا وجہ ہے کہ پاکستان میں 3 منتخب وزرائے اعظم کو گھر بھیج دیا گیا, ایک کو پھانسی لگا دی گئی, اور یعنی سپریم کورٹ جو ہے وہ اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کیسے کرتی ہے, اور ایک آرڈنری وکیلوں کو سامنے کھڑا کر کے اپنی خواہش کے تابع فیصلے کیسے لیے جاتے ہیں. کوئی اگر وکیل بہت تگڑا ہوتا جو آرگومنٹ کر سکتا ہے یا کم از کم وہاں پہ کھڑے ہو کے متانت کے ساتھ جواب دے سکتا ہے, تو سمجھ میں آتی کہ بڑے بڑے وکیل نے. یہ جو وکیل ہے اس سے لگا, ہاں یہ جو وکیل ہے اس سے تو نظر آ رہا تھا کہ پلے کی گیا. اچھا, دوسرا جو لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ وکیل کو بولنے نہیں دیا جا رہا تھا, تو بھائی یہ ٹاک شو تھوڑی کہ اپنی باری پہ بولیں گے. ججوں کے ذہن میں سوال آئے, لیکن بعض سوال میں سمجھتا ہوں غیر ضروری تھے اور وہ الجھانے کے لیے کیے گئے. شاید اسی سے وکیل کو کنفیوز کیا جاتا ہے, اور وکیل بھی بعض اوقات جو ہے وہ ججوں کو چکر دینے کی کوشش کرتے تاکہ وہ اپنا مدعا جو ہے وہ اصل مدعے پہ نہ رہیں, اور گھما پھرا کے, کیونکہ اس کے اوپر آلریڈی اسٹے آرڈر آ چکا ہے تو اس فیصلے کو بار بار پڑھ کے سنا رہے تھے کہ جی ججوں نے یہ کہہ دیا. ججوں کی جو اصلیت ہے, یہ جو پاکستان کے سب سے ہائیلی پیڈ سرکاری ملازم ہیں, سب سے ہائیلی پیڈ, ان کی کارکردگی عوام کے سامنے کھول دی گئی ہے. سارا کچا چٹا کھول دیا کہ بھائی یہ جو 15 لاکھ روپے فی جج لیتا ہے یہ کیوں لیتا ہے, اور ان کی کیپیبلٹی اور کیپیسٹی کیا ہے, اور یہ فیصلے کیا کر رہے ہیں, اور یہ باتیں کیا کرتے ہیں, اور ان کی سوچ کیا ہے. یہ اپنے اختیارات کو گیو کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو زرداری بڑا آدمی تھا نا جس نے صدر کے اختیارات سارے پارلیمنٹ کو دے دیے. ضیاء الحق نے سارے اختیارات پکڑ لیے, وہ ڈکٹیٹر تھا. جمہوری صدر آیا, سارے اختیارات گیو اپ کر دیے. تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ پارلیمنٹ کا جو ہے نا وہ رول ہے. پارلیمنٹ جب تک سپریم نہیں ہوگی پاکستان کے حالات درست نہیں ہو سکتے. تو یہ جھگڑا جو ہے وہ سیدھا سادہ ہے. یہ جو پٹیشن ہے, یہ جو کیس ہے, یہ پوری قوم کے سامنے ہے کہ کیا چیف جسٹس کے پاس اکیلے کے پاس اختیار ہونا چاہیے, یا کوئی 3 رکنی کمیٹی بنا دی جائے جس میں 3 سینئر جج ہوں, وہ فیصلے کریں. تو یہ کیس وکلا کے درمیان بحث کا نہیں لگ رہا, بلکہ ججز کے درمیان بحث کا بھی کہیں کہیں لگ رہا ہے. اور جسٹس مجیب اختر نے سب سے زیادہ بندیالی میراث بچانے کی کوشش کی, لیکن میرا نہیں خیال کہ وہ بچ پائیں گے. اور پی ٹی اے کے وکیلوں کی قابلیت بھی سامنے آ گئی ہے کہ وہ ٹرک دے کر جب فیصلے کرائے جائے تو پھر اسی قسم کے فیصلے ہوتے ہیں. اب اس میں جسٹس منصور علی شاہ نے ایکسٹرا آرڈنری کمنٹس دیے. جسٹس اطہر من اللہ ویژن نظر آیا, بولنے میں بھی اور بات کرنے میں بھی کانفیڈنس نظر آتا ہے. تو ججوں کی بھی ایکچولی جو ہے نا قابلیت وہ سمجھ میں آتی ہے. مندوخیل صاحب وہ بھی ان پٹ انہوں نے اپنا پورا دیا. جسٹس امین الدین خان انہوں نے بھی اپنا ان پٹ پورا دیا. جسٹس مسرت حلالی صاحبہ, کچھ ججز جو ہے وہ بھی دم سادے بیٹھے ہیں, اور وہ شاید نہ ادھر ہے نہ ادھر ہے. اب جو جسٹس منصور علی شاہ نے سب سے اہم ریمارکس دیے ہیں, انہوں نے بتایا کہ, اور یہ ہمیں پہلی بار قوم کو پتہ چلا ہوگا کہ دوسرے ملکوں میں بینچ چیف جسٹس نہیں بناتے, بلکہ عدالتی سال شروع ہونے سے پہلے فل کورٹ بیٹھتا ہے اور بیلٹ سے بینچز بنتے ہیں. یعنی قرآن اندازی ہوتی ہے, ججوں کے نام ڈال دیے جاتے ہیں اور ان ناموں کو نکالا جاتا ہے, اور پھر وہ فیصلہ کیا جاتا ہے کہ یہ جو کیس ہے یہ فلانے جج سنیں گے. یعنی یہ کیس ہے مثال کے طور پہ نیب ترمیم کا کیس ہے, اور اسے 5 رکنی بینچ نے سننا ہے, تو وہ 15 ججوں میں سے نام نکالے جائیں گے. جن 5 ججوں کے نام نکلیں گے وہ کیس سنیں گے, وچ از ویلڈ. اور پھر انہوں نے کہا چیف جسٹس کا کوئی اختیار نہیں کہ جس کو چاہے بینچ پہ بٹھا دے. میں کیا ہوتا ہے, جوڈیشل کیلنڈر سٹارٹ ہونے سے پہلے فل کورٹ بیٹھتا ہے اور وہ بیلٹ سے بینچز بنتے ہیں, چیف جسٹس نہیں بناتا. اور باہر اگر آپ یہ بات کریں کہ چیف جسٹس بینچ بناتا ہے تو وہ شاید اس بات کو ایکسیپٹ ہی نہیں کر سکتے. یا بیلٹ ہوتا ہے یا ریفل. کنٹریز لائک نیپال, اسٹارٹ آف دا کیلنڈر ایئر پہلے بیلٹ ہوتا ہے کہ بینچز کیسے ہوں گی. چیف جسٹس کا کوئی اختیار نہیں کہ کیس آج آیا ہے اور کل میں اپنی مرضی کا ایک بینچ بنا دوں اس کیس کو سننے کا, جس کو مرضی میں بٹھا دوں. یہ چیزیں تو یہ سارا قانون جو ہے یہ واضح کر رہے ہیں ان چیزوں کو, انڈیپینڈنس کو تو بہتر کر رہا ہے, اسٹرانگ کر رہا ہے. آپ نے رولز. تو اب تک کی سماعت سے یہ لگ رہا ہے کہ یہ کیس جو ہے وہ اڑ جائے گا, اور کہتے ہیں نا آ گیا قاضی چھا گیا قاضی. تو قاضی صاحب نے تو تمام پٹیشنیں اڑا کے رکھ دی ہیں اور تمام جو ہے یعنی چیزیں سیدھی کر دی ہیں.
اور ہمیں کم از کم یہ پتہ چل گیا کہ پاکستان کا جو چیف جسٹس ہے وہ غلط کرے گا اس پہ کرٹیسزم ہوگی، اور وہ صحیح کرے گا لوگ اس کو اپریشیٹ کریں گے. اور پہلی بار لوگوں کو پتہ چل گیا کہ جج جو ہے وہ ایکچولی ان کا کنڈکٹ کیا ہوتا ہے، کام کیا ہوتا ہے، کام کیسے ہوتا ہے. تو مہربانی پاکستان کے 25 کروڑ عوام کو یہ دکھانے کے لیے، بتانے کے لیے کہ جو ہماری عدلیہ ہے اس کا ایکچولی فیس کیا ہے، اس پر شکریہ ادا کرنا چاہیے. پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار یہ ہو رہا ہے. اور قاضی فائزہ وہ تو ان کے تو خیر ریمارکس ایسے ہیں کہ اگر میں کہہ دوں گا کہ سونے کے حروف سے لکھنے کے قابل ہے تو لوگ کہیں گے خوشامد ہو گئی ہے، تو یہ خوشامد اب نہیں کر رہے. چیف جسٹس قاضی فائزہ سے ہمارا کیا لینا دینا، اور آرمی چیف نے ہمیں کیا دے دینا ہے. لیکن پاکستان کو اگر آپ دیکھیں تو پاکستان کے بارے میں لوگ شاید جو بیرونی دنیا ہے وہ اس کو اس طرح دیکھ رہی ہے کہ پاکستان ایک ڈوبتا ہوا جہاز ہے، اور یہ جہاز کے جو مسافر ہیں وہ لڑ رہے ہیں، اور جہاز کا جو عملہ ہے، جو کپتان ہے وہ بھی جھگڑ رہا ہے، اور کپتان اور عملے میں اختیارات کی لڑائی ہو رہی ہے، اور جو عوام ہے وہ بھی سمجھنے سے قاصر ہے کہ جہاز ڈوب رہا ہے. یہ آپ نے ٹائٹینک فلم دیکھی ہوگی نا، اس میں تو کنسرن تھا، بچانے کی کوشش کی گئی، یہاں تو کوئی بچانے کی کوشش نہیں کر رہا. تو میں صرف اس لیے اس کو اس وقت اپریشیٹ کرتا ہوں. کل کو ہو سکتا ہے مجھے بھی لگے کہ میں نے غلط کہا تھا، جیسے آج قاضی فائزہ کے ایک فیصلے کا حوالہ دیا گیا تو انہوں نے کہا ہو سکتا ہے میں بھی غلطی پہ ہوں. تو غلطی پہ بھی انسان ہو سکتا ہے، لیکن جو گٹ فیلنگ ہے اس وقت وہ یہ ہے کہ پاکستان کو 2 اداروں کے 2 بڑے اچھے سربراہ مل گئے ہیں، اور میں دعا کرتا ہوں تیسرے ادارے کو بھی ایک اچھا سربراہ ملے. وہ مجھے اور آپ سب کو پتہ ہے وہ کون ہے، اور اس کو پاکستان میں یعنی اگر وہ آ جاتے ہیں تو یہ پاکستان کا بڑا لیتھل کمبینیشن ہوگا. باقی باتیں چھوڑیں کہ باقی لڑائیاں جو ہے نا، باقی خبریں لڑائی وہ ساری بے معنی ہو جاتی ہیں. تو آج صرف سپریم کورٹ، اور آج صرف یہ کہا جا سکتا ہے کہ ویل ڈن قاضی فائزہ. جتنا عرصہ بھی آپ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس رہیں گے اسی طرح فیصلے جو ہے وہ اپنی یعنی آئین اور قانون کے تحت کریں، خواہ وہ فیصلے حکومت کے خلاف ہو، خواہ وہ فیصلے فوج کے خلاف ہو، خواہ وہ فیصلے کسی کے بھی خلاف ہو، لیکن آئین اور قانون کو آپ بالادست رکھے تو پوری قوم آپ کے لیے دعا کرتی رہے گی. تو آج کے لیے اتنا ہی. آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلے ولاگ میں. اپنا گرد بہت خیال رکھیے.